ایک بین کرے سا. پہلی دعا یہ ہے شالا چھوٹے بالاں دیاں ماواں نہ ملن. یہ انہاں گھراں کو پتہ ہے جتھوں ماواں ٹر ویندیاں تے بچے رہ ویندے. چل جی سائیں دوجی دعا ہے شالا دھیاں دے پیو بے موسم نہ ملن. اللہ دی تقدیر دے فیصلے پیو مر ویندن, رشتہ دار غسل کفن میت تیسن, مولی صاحب جنازہ پڑسی, قبرستان قبر بنسی دفنی ویسی, رشتہ دار دفنا کے گھر ولسن, مرحوم دی دھی کہیں بھتیجے کو بھانجے کو چھوٹے بھرا کو علیحدہ گھن ویسی, آکسی بابا جو فوت تھی گئے تی بہر گھن گئے وے جنازہ پڑھے وے علاقے دے لوگ ہن تو آکھے نا باجی آپی بہت سارے لوگ ہیں پورا علاقہ آیا ہوئے آئی ہوں دا ادھا غم مک وین ہے بھائی بابا تا ٹر گئے لوگوں کو سارے اجڑن دا احساس تا ہے رومن والے لوگ اتو وڈا مسائل میں کو نہیں آندا اٹھ دفعہ پوچھا سی یا علی میرے پیو دے جنازے چوکھے لوگ ہیں قبلہ علی روندے ہو حجرے چ گئے جواب ننھے دیتا میں صدقے تھی ماں حالات تیرے سامنے پیو تو بعد دربار وجنا پیس صدقے تھی ماں مغرب ہی پاسے بابا اے اسی گھر اے دروازہ اے محمد دی مسجد سامنے باندھے ہیں مسلمان ممبر تے اتھو ٹری اتھا گئی اتھو پیو دی قبر تے ڈائلے والا یہ تے گھنٹے چار تھی گیا واہ واہ اپنی مسند تے آ بیٹھیے وڈی دھی ہتھا تے بوسا دے کیا دیے سر دے وال جو چٹے تھی گئے نہیں باغ دا در دائی دھی دی پیشانی چمکیا دیے جڑی دربار دی حالت دے کھیاں نہ بابا بچ دئی نہ بھرا بچ دے نی نہ ردا بچ دی وی صدقے تھی پو ماں ایک بھی واقعہ گزرا مسلمان در تے آئے تو جاننا ہے مسلمانہ دے در دے آون تو بعد کھڑ کے نماز ہی نہیں پڑھ سکتی سجے اتھنال تسبیح بھی نہیں پڑھ سکتی ایک عالم دین لکھا ہے پیو تو بعد جتنے دیہ جیندی رہی ہے چاچا سائیں کئی آدھے 75 کئی آدھے 90 کئی آدھے 95 ہوا دے جتنے دیہ جیندی رہی ہے سر نالو موت دی پٹی نس کھولی اکھاں بی بی دیئے خشک نہیں ہوئی عمر بی بی دیئے 18 سال تے کچھ دیں علامہ لکھ دین کمر تو ہاتھی نسی چاہے بچہ موبائل نال وقت کھیلے ہیں پہلے میلی مجلس ہو اگر کھیلا نہیں تو بہر لگا ہوں توجہ میں لوئے بابا ریایہ دے لوگ دارتے آئین علی علیہ السلام بار تشریف گھنائیں لوگ آدن نبی دی دھی کو اکھو رومن دا ٹائم مقرر کرے مولا آدن میں گھر آیا میں حسنین دی اممہ دی حالت رٹھی میں اپنے حجرے چوان بیٹھا رون دے بیٹھے اپنے آپ کو آدھا بیٹھے ہائیں علی کٹھی ہوئے پرندے کو آدھا ہیں تڑے پھنائیں جوانی ہوئی تھی بچڑے جی بھائی جی دوجہ دیئے لوگ وط والا ہیں یا علی کال آیا سے آج وط آئے کھڑے ہیں اگر توارے آنکھیں نال محمد دی دھی چپ نہ کرے اسا آپ چپ کروے زوک روندو اے علی آئے پیو دے امتی آئے کھڑے نہیں بی بی آدھی پر چاون ہے ہائے علی آدھے منہ کرن آئے جو رنی نہ کر آدھی اچھا تو نہ روندی تیرے رومن تو مسلمان تنگیں آدھی آج تو بعد گھر نہ روز
بجانے مشرق علی علیہ السلام دا اپنا خوہ ہی ہن وی موجود ہے محلے بنی ہاشم تو مشرق والے پاس جڑے حاجی بیٹھے ہیں جا عمرہ کر رہے ہیں جا راندے سعودی نے انہاں ڈٹھا ہوئے میں ایک دو دفعہ زیارت کر رہا ہوں الحمدللہ مولا اتھا ایک کوٹھا بڑھایا اے جی میں تسا بڑا ہے تسا بڑا سونا بڑا ہے علی کل ٹائم تھوڑا ہے ان کوٹھے جوانج رون دیا ہی پتران دھیاں کو نال لاک مسلمانہ کچھ دیاں دے بعد وہ کوٹھا جلا چھوڑا جنہ نا ہی بیت الحزن بارگاہ بجانب چا جسے شمال علماء لکھا ہے چار کلومیٹر دے جالین دے درختان اتھا وانج رون دیا جالین دے درخت کٹ چھوڑے مدینے تو اوہ دالا پہاڑ تقریبا 8 میلے جناب حمزہ دی قبر دے منج باندھی ہے کہیں کہیں لے پہاڑیاں دے دامن نار رون دیا ہی ایک روایت میں پڑھی ہے جگر منہ والے پاس بہران دے انہاں لکھا ایک بدو عرب دا جڑا اٹھ چلیں دا ودے اپنے اٹھا جوں دا ایک اٹھ نکھڑا ہے وہ ایک پہاڑی دے دامن نال ون کے ڈھے پیے تے تڑپن لگ گئی اے بدو بے چرواہ کو دے یار میرے لال جول میرا اٹھ بیمار تھی گئے ایندا ہاتھ نپ کے دے اگا نہ ونے پرلی پہاڑی نال رسول دی دھی بیٹھی روندی نی واہ واہ بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں بابا سدھی والی تے آئی پیو دی قبر تے ویلا ای ہوئی جی میں ہن تھی گی میرا ذاتی مشاہدہ ہے تجربہ ہے میں اکھی نال چاچا سائیں ڈٹھے سارے گھر دے نال قبرستان امام دی کوٹ لیے میں اتھا سلام تے وینا جمعرات جا جلے ٹائم لگے میں اکھی نال ڈٹھے میرا مشاہدہ ہے دھی کلی ہوئے نا کلی پیو یا ماں دی قبر ہوئے وہ گلہ ہی میں کریں دیئے جی میں آمنے سامنے نال پیو ماں نال کری نہیں ہے سچا دکھنا میں کنا نال اکھی نال نٹھئیے سنائی ہے اے نا آم پیو آئی تے نا آم دھی آئی سجاد پیو دی قبر تے رکھیا دیئے جڑے ہاتھ کو چمدہ ہاویں میں تسبیح نہ پڑھ سکتی اللہ مان ولا چاچا سائیں صاحب مقاتل لکھا ہے پیشانی رکھی اس پیو دی قبر تے وین کرنے شروع کی تے نے پہلا وین کر کے دیے تیرے بعد میرے پیکے مک گئے بابا تیرے بعد امدیاں تیرا میں کو ستایا وڈے سجے ہاتھ نال تسبیح نہ پڑھ سکدی میرا موسن مارا نے میری اجازت تو بغیر میرے گھر رہن پاسا میرا زخمی ہے میں یوں کو جاتا ہوں گا صدقے تھی بابا جڑے میرے تے دکھائیں نا تے مصیبتاں ہی ہیں نڈیہاں تے آمیں نا راتی بن ونے نا پہاڑاں تے آمیں نا سرما بن ونے نا دھیاں دے پردے امنی رو ونالا پیشانی رکھی بیائی نا نندر آگئی اس بابے دی زیارت تھی اس گھر والوان پتران دھیاں کو ود ود کے پیار کر کال میں تے کو گھن ویسا سمدھی یقین کرائے اگے کوئی نہیں آج آدھن ساری رات نہیں ستی کہہ لے امام حسن دے رخصار چمدن کہہ لے چھوٹے بچڑے دا گل چمدیے کہہ لے وڈی دھی دیا گسنیاں کہہ لے چھوٹی دی پیشانی عمر تے کو دسی ونیا بی بی دی اولاد دی امام حسن 8 سال دن امام حسین 7 سال دن آلیہ بی بی 5 سال دیئے چھوٹی بی بی 2.5 سال دیئے یار اللہ گواہ بہو چھوٹی اولاد آئی بطول دی جناب ام ایمن دی نگاہ پئی حتن دے بوسا دے کیا دی سمدی نئے آدی نندر نہیں آدی پاسے دا درد میں کو کھا گیا بزرگان گرامی رات دھلی نماز شب نماز واجبہ تاکیبات نماز اچ مصروف سدس فضا بھین ہو رہا جی سین حسنین گئن نانے دی قبر تے نماز پڑھن
ہونے والدین حسنین دیا چوٹیاں دھواؤ، حسنین دیا او بسم اللہ، حسنین دیا پوشاکاں صاف کرو، حسنین دے کھانے پکاؤ تے میرے سامنے کھواؤ۔ آدھے نے سارے کم پیتھی نہیں، علی علیہ السلام گھر تشریف فرما، یادگار محمد میرا سلام، یقین کرائے کوشش کی تھی اس اٹھی نہیں سکی، زخمیت پیشانی تے رکھ کیا دیئے، مومنہ دا امیر میرا سلام ہوئی تے نراز نتیمے نہ اٹھی سکدی، علیہ دے تعظیمہ تڑھا دیا معاف کیتی، ام جنہ دے کھڑ کے نماز نوے پڑھ سکدی۔ کیا بات ہے بھائی تواری، بڑے استالے لوگ محمد دی دھیئے میں کے پیا دے تھا، بی بی دی ہر شاید تسا جان دے، علیہ دے جان دا آج میرے رومن تے دل لے اپنی زبان نہیں دس، یا علی میرے نال بہونو، یا علی کل پرسو میرے گھر بنی تمیم دیاں عورتاں آئیں، میں کوئی ایک گل دسی نے تو سن تو میں کوئی نہیں دسی، علیہ دے کیڑی دسینیاں پیائیں جو سارے مرد ادھی رات لے اٹھی کے علی دی قسمت روندن، وادھیاں پیائیں سارے مرد پہ دسینے ہیں مدینے تے علی تے سلام کوئی نہیں والے اندار، علی رو کیا دے محمد دی میں سلام کراں ہوں جواب نہیں دے، تسلیاں دے کیا دیئے تو کوئی نہ دے سلام آدھا بکھا ہے، تو آلے ہوتے درود و سلام میرا اللہ بھیجیں، میرے باب سمایت 124,000 نبی ملائکہ حور غلمان قیامت تک دے آون والے مومنین مومنات، میری اندھیاں میرے بچڑے، میں زخمی بطول، میں جو حال لے تیرے تے درود و سلام بھیجے نیاں، اچھا ہے محمد دی دھی میں پوچھ سکتا ہے کی پیا تھی نا، تو سونے روندے ہو، میں کنجوسی ندیم نہ کرا، ہاں میں ڈاٹا تھک ہویا، بی بی کرم فرمائی سی، بابا میں کو پڑھا منا ہی سبھی کرا لیا، میں صدقے تھی پوما، حکل مار گیا دیا یا علی بابے دو تیاری ہے، یا علی میں ٹوری وینیاں چھوٹیاں دھوائی وینیاں میرے بعد مٹیاں دلڑی ہیں، پوشاکاں دھوائی وینیاں کھانے پکائی وینیاں، تو سا میرے کفن دفن جدو جھڑائے میری جوڑی بکھی نہ راوے، یا علی میں ٹوری وینیاں میری چند وصیت ہیں، علی آدھے دس بطول، یار تو سوڑا بیٹھا رونے میں تیرا گلہ کیوں کرا، محمد دی دیا پہلی پہلی وصیتیں دی کو گھر تھوڑا میں، علی دے نبی دی وجہ کیا دی، یا علی تو سان دیو میں ہوں دیا میری کانڈ دا اولا کروے، یا علی تو سامنے میں ہونا کوئی نہیں میری دی شرم بہوا دیئے، مومنہ میں سیدہ تلت سوال کریں نہ جڑی 5 سال دی عمر اپنے گھر علی جائے بابے دے سامنے نہیں آن دی، اللہ جانے 90,000 بے حیات مجمید بغیر برکے دکھی، یا علی میری اگلی وصیتیں ہیں میری موت اعلان نہ کریں، یا علی میری دوجی وصیتیں ہیں میرا میت تابوت وچ رکھیں میں بہو وڈی پردہ دار، یا علی میری اگلی وصیتیں لوگ میرے جنازے چ نہ میں جنہ میں کو جھنکا دتی ہیں، میں جھنکا پڑھدا رہا نا صرف جان دا تو ہیں،
کج سائیں اگلی وصیت آخا آدھی یالی میری اگلی وصیت میری قبر دا نشان ہک نہ بناوے اگلی وصیت یالی میری قبر دا پہرا دے میں مسلمان تو ڈری وی یا علی میری اگلی وصیت ہر رات میری دھیاں تے پوتر میری قبر تے آنے یا علی حسن امیر ستویا ہوئے ناو خیر آلیا شرما دی بہویں تورے لال ناو خیر چھوٹی دھی بہو چھوٹی ہے ویلے نال سمیں دی نجگاویں آدھی یاری منت حسین بھاویں ستا ہویا ہوئے چاہ کے میری قبر دے سجے سماویں علی دے وجہ کے آدھی یاری زخمی بہوا یاری میرے زخمہ دے علاج دنا ہے حسین علی میری چھیکڑی وصیت ہے میرے بعد شادی کریں اے نبی دی دھی تیرے بعد علی شادیاں کرے سی یا علی منت ہی ضرور کریں کیوں یا علی تیری شادی میری ضرورت اے نبی دی دھی تیری کیویں ضرورت ہے یا علی او بی بی دے بدن جو اللہ تے کوئی ایک بچڑا دے ہونا ہے یا علی جدا نام عباس رکھی وینی آ وڈا وفادار سی بچڑا دیسی آج نا عباس ہو سکتا ہے غازی دی آمد نال حسین تے آلیہ دے کئی دی خوشیاں چ گزرین یا علی حجرہ عبادت جمنیو میں پتران دی نال کوئی گلہ کرنی علی حجرے ٹوٹ گئے ایمن فضا جی میری جوڑی سڈو ہسنا بیٹھن وارو وار پتران دے منہ چومیں میری دھیاں ساڈ سینی کو ملی ہے آلیا دے گل بھائی پا کے آج تو بعد گھر دی بطور توں میری دائیاں دی پارا تو بھی نہ کو دائیاں نہ سمجھے تیریا ماوا میں صدقے تھی ماں حسین جی اما سجا ہاتھ ودا آدن شبیر سجا ہاتھ ودا آلیا تسائی ہاتھ ودا رون والے لوگ پتر دا ہاتھ لگ کے دھیرے ہاتھ رکھ آدھی ایدی پارا تو آدھی اما میں پردہ دارا میری بچڑا پانی منگے ایک پانی ضرور واہ واہ سنائیں جی اما ونو نانے دی ذری تے میری شفا دی دعا منگو جوڑی ٹر گئی فضا بھین جی اندر مسلح پالے جی تی تصویری آواز آدھی راوے سمجھے جیندی ہے جی تو تصویری آواز مک ونے سمجھے ٹر گئی ہے محمد دی لیکن دھیان کرے میری جوڑی آوے
ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣੀ। ਖਾਣਾ ਪਹਿਲੇ ਖਵਾਵੇ, ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਵੇ, ਵੱਤ ਮੇਰੀ ਬਹੁਤ ਦੱਸਾਵੇ। ਮਸਲੇ ਹੱਥੇ ਵਕਤ ਆਈ ਬਾਬਾ ਹਸਲੈਨ, ਤੂੰ ਕਿਹੜਾ ਰਾਜ਼ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਦ ਛੁਪੀ ਹੋਈ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਡੇਦੇ ਬੈਠੀ ਹੋ, ਸੋਹਣੇ ਰੋਂਦੇ ਬੈਠੀ ਹੋ, ਤਸਵੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਹਾ ਫਿਜ਼ਾ ਮੋ ਤਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਦੀਏ, ਭੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਦੀ ਦਾਈ ਤੂੰ ਕੱਲਾ ਕਰ ਗਈ ਸਾਲ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋ। ਮਾਈ ਨਦੀਮ ਹਸਨੈਣ ਨਾਲਿਆਂ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਏ, ਮੁਸੱਲੇ ਵਿਛਾਏ ਨੇ, ਦੋ ਦੋ ਰਖਤ ਨਮਾਜ਼ ਨਵਾਫਲ ਅਦਾ ਕੀਤੀ, ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਕਬਰ ਗੁਹਾ ਨਾ ਲਾ ਗਿਆ ਥਾ, ਨਾਨਾ ਅੰਮਾ ਬਿਮਾਰ, ਗੱਲਾਂ ਢੇਰ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਸ਼ਿਫਾ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰਨ ਆਇਆ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਡੇਦੇ ਬੈਠੀ ਹੋ, ਆਖਣ ਰਸੂਲ ਦੀ ਕਬਰ ਸ਼ੱਕ ਹੋਈ, ਕਮਰ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਹਿ ਰਹੇ ਵੱਲ ਵੰਜੋ, ਯਤੀਮ ਥੀ ਗਏ ਵੇ ਸਈਆ ਦਾ ਵੱਲ ਵੰਜੋ, ਮਾਂ ਮਰ ਗਈ। ਭਾਈ ਆਮ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ, ਇਮਾਮ ਨਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸੰਭਲੇ, ਅਮਾਮੇ ਗਾਲੀ ਚ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਹਵਾ ਵਿੱਚ ਮੁਅੱਲਕ ਹਨ, ਉਹ ਬਾਹਲੇ ਕਦਮ ਚਾ ਕੇ ਘਰ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਨਾ, ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਜੀ ਆਖਨੇ, ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਕਿਨ ਗਈ ਹੈ ਸਾਡੀ ਮਾਂ, ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਚ ਮਸਰੂਫ ਆਓ, ਖਾਣਾ ਖਵਾਵਾਂ, ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਵਾਂ, ਚਿੜੇ ਚਿੱਟੀ ਡਾੜੀ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ, ਹਸਨ ਤਾਂ ਚੁੱਪੇ, ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਮੇਰੋ ਦੇਖ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ, ਅੰਮਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਮਰ ਵੰਨੇ, ਬੱਚੇ ਖਾਣੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਮੈਂ ਮਾਂ ਕੋ ਮਿਲਦਾ, ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਮੰਨਾ ਕਰ ਗਈ ਆ ਵੀ ਰੋਕਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਮੰਨਾ ਕਰ ਗਈ, ਨਾ ਖੋਲ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ, ਅੰਦਰੂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਫਿਜ਼ਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਮੇਰਾ ਗਰੀਬ ਬੱਚਾ। ਯਾਰ ਸੋਹਣੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ, ਹੁਸਲ ਮਿਲਦਾ ਰਹੀ ਆ, ਪਰੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਰਹੀ ਆ, ਤੇ ਗਰੀਬ ਜੋ ਹਾਂ ਕਫਨ ਮਿਲ ਗਈ ਆ, ਵੈਣ ਕਰੇਂਦਾ ਰਹੀ ਆ, ਗਰੀਬ ਜੋ ਹਾਂ ਸੋਹਣੇ ਰੋਂਦੇ ਹੋ। ਵਸੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਨਦੀਮ ਭਾਈ ਰਾਤ ਢਲ ਪਈ, ਅਲੀ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਕਫਨ ਦੇ ਬੰਦ ਖੋਲਣ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਡੇਦੇ ਬੈਠੇ, ਅਲੀ ਮੂੰਹ ਡਿੱਠੇ, ਅਲੀ ਰੱਜ ਰੁਨਾ, ਮੈਂ ਕੋ ਮਜਲੇ ਸੀ ਜ਼ਾਦੀ ਕਸਮੇ, ਸਿਰਫ ਰੁਨਾ ਨਹੀਂ ਅਲੀ, ਦੀਵਾਰ ਟੱਕਰ ਵਨ ਮਾਰੀਏ, ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ, ਤੇਰੇ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਕੋ ਬੁਢੜਾ ਕਰ, ਬਾਬਾ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਪਾਕ ਬੇਸ਼ੱਕ ਬਰਾਮਦ ਕਰਾਓ, ਹਾਏ ਅਲੀ ਹਕਲ ਮਾਰੀ ਹਸਨਾ, ਆਓ ਮਾਂ ਦਾ ਆਖਰੀ ਮੂੰਹ ਦੇਖੋ, ਯਾਰ ਹਸਨ ਟੁਰੇ ਹੁਸੈਨ ਹੱਥ ਬਣ ਗਿਆ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਹੁਕਮ ਨੇ ਦਿਵਾਏ, ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਜਾਣੇ, ਹਸਨ ਆ ਕੇ ਮਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਲਿਟੇ, ਹੁਸੈਨ ਆ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਗਰੀਬ ਜੋ ਹਾਂ, ਆਲੀਆ ਮੂੰਹ ਲਿਠੇ, ਦਈਆਂ ਲਿਠੇ, ਛੋਟੀ ਬੀਬੀ ਕੋ ਨਾਲਾ ਸਮਾਇਆ ਲਿਆਏ, ਅਲੀ ਹਕਲ ਮਾਰੀ ਆਲੀਆ ਧੀ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਸਾਰ ਵੰਡੇ ਤੇ ਫਿਰਾ ਕੋ ਰਾਤ ਢਲ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੀ ਚਾਵਣੇ, ਕੋਈ ਵੱਖਰਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਦਾ ਬਈ ਵਧਾ ਕੇ ਦੀ, ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਰੀਫ ਉਤਨਾ ਉਧਾਰ ਚੈਨ
کلہا سکن آما کو مل اللہ گوائے ماما ستیوں ہی ہو میرا چاچا بچی آمین بلین دے نہیں اتے دھان پھونے ماما دیا کو کھولویں دیے شبیر اتے ستے پیشانی چم کیا دے ماما حسائنا کوئی جواب نہیں آدے ماما میرے ریکھ میں ملن آیا کوئی جواب نہیں آ پیشانی چم کیا دے اما تو نہ ملے تا ادھار اما آج تو نہ یلے دی کل یارا دی راتا سے میں جواب نہ دے سا رسول دی دھی دے کفن دے باندھ کھل گئے آدیا میرا لال میں لکھ واری گر آخری جملہ سنو بھائی اما اما کر کے حسین جھڑین بھائی جی آلیا بی بی جھڑین جڑی اگلی روایت میں پڑھنی ہے ہر کوئی پڑھتا ہے ہون کوئی یاد ہے دربندی لکھا ہے کوئی یاد ہے فلاں عالم لکھا ہے کوئی یاد ہے فلاں لکھا ہے ممبر دے ہاتھ حافظ حسنین علی پور والے قبلہ یار شاہ دے بیٹے میرے تو پہلے ڈی جی خان شہادت پڑھی آئی بی بی اگلے جملے پڑھے آنے میں کو مخاطب کر کے آکھنے بیٹا میری زندگی دا پتہ نہیں امانت آئی مومنت آئی پہنچاویں سن سو انہا فرمایا حسین اما اما کر کے روندے رسول دی قبر ہل دی مسجد نبی دیاں دیوارا ہل دیاں حافظ اے فرمایا اے جبریل نازل ہوئے علی دے مونڈے تے ہتھ رکھیا دے یا علی اللہ پیا دے حسین تے علی کو بطول دے میت ہٹا عرشاں تے ماتا میں میرے ملائک پیروں دین میری حوراں دے وال کھلے ہوئے حافظ صاحب فرمایا ہی حسین دے ہاتھی تو علی نہ پیندے اما اما کر کے آ ڈھڑ دے انہاں فرمایا ہی آلیا دے ہاتھی تو فضا نہ پیندی اتھی آ ڈھڑ دیے اے مومنا میں آدرانا شبیر تے آلیا تواڈا چنگا نصیب تواڈا اپنا گھر آئی رات ڈھلی ہوئی آئی ہٹاونا لفیوا آرام نال ہٹے دا میں صدقے تھی وہاں شبیر دی چار سال دھی دو اکائے ٹھگری آئی محرم دا چن آئی دادا دی آئی دوپار ڈھلے ہوئے آئے نا حسین دی چار سال دھی پیو دے ڈھن دی آئی شمیر تم آتے مرے دا دیا چاچا غازی باجا میرے چھڑا ویڈالا جنازہ اندرے بلاؤں نے رسول دی پگ برآمد کی دینے چوم پیشانی بچڑی دی تے فرمایا پاک نبی اے محافظہ ہے دین اللہ دی میں کو خالق خفا احترام کرو چا بابا احترام کا کرو محافظہ ہے دین خدا دی میں کو خالق خبا میری پاک دی وارث ہر کہیں دے وارث ہر کہیں دے وارث او پتر ہاندن میری پاک دی وارث بڑا
ماتم حسین